अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, आज अपने शो के आगाज़ में हम एक इंतहाई अफसोसनाक ख़बर से जो है शुरू हमें करना पड़ेगा। अनफॉर्चुनेटली आज क्वेटा के इलाके सेटेलाइट टाउन की मस्जिद में धमाका हुआ, जिससे अभी तक की इत्तला के मुताबिक DSP अमानुल्ला समेत 11 अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इंतहाई अफसोसनाक वाक़िया है आज का। दूसरी तरफ अगर पार्लियामेंट की बात कर ली जाए तो पार्लियामेंट में आज का दिन जो है लेजिस्लेशन के हवाले से काफ़ी मसरूफ़ दिन जो है वो नज़र आया, और वहाँ खुशगवार माहौल में जो है लेजिस्लेशन होती नजर आई, और इस लेजिस्लेशन में हुकूमत और अपोजिशन एक ही पेज पर नजर आए, जो कि एक तरह से वर्किंग रिलेशनशिप कहा जा सकता है। और नेशनल असेंबली से आज इस वर्किंग रिलेशनशिप्स की वजह से 6 बिलों की मंजूरी जो है वो सामने आती है। हुकूमत ने अपोजिशन की सिफारिशात पर जो नैप के 6 तरमीमी ऑर्डिनेंस थे वो भी वापस ले लिए हैं, और जिन 6 बिल्स की आज मंजूरी दी गई है नेशनल असेंबली से, हम उनके अगर नाम आपको बताते चलें, उसमें लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड सक्सेशन सर्टिफिकेट बिल शामिल है, ज़ैनब अलर्ट बिल शामिल है जिस पर कि हम आपको डिटेल से बताएंगे, और फिर लीगल एड एंड जस्टिस अथॉरिटी बिल है, इन्फोर्समेंट ऑफ वुमेन प्रॉपर्टी राइट्स का भी बिल है, और साथ साथ ऑर्डर रिपील बिल एंड ICT राइट्स ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी बिल भी है। हमने देखा कि आज ये तमाम बिल्स नेशनल असेंबली से मंजूर हो जाते हैं, और जिसमें कि ज़ैनब अलर्ट जो है वो बड़ा सिग्निफिकेंट इसको कहा जा रहा है कि ये बिल है, बच्चों की अबडक्शन के हवाले से, बच्चों के अगवा के हवाले से जो इंफॉर्मेशन है वो अगर अहेड ऑफ टाइम या टाइम पर डिसेमिनेट कर दी जाए, अगर तमाम मीडिया हो गया, आउटलेट्स जो दूसरे हैं उन पर पहुंचा दी जाए, तो इसमें काफ़ी जो है इंफॉर्मेशन गैदरिंग में मदद होती है, और बच्चों के अगवा में जो है और बच्चों को बाजियाब करवाने में ये बिल जो है, ये लॉ जो है, ये काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि आज नेशनल असेंबली में राना सनाउल्ला साहब जो हैं वो कुरान पर हाथ रखकर अपनी बेगुनाही से मुतालिक खिताब करते हैं। हम आपको सुनवाएंगे भी कि एग्जैक्टली व्हाट डिड ही से टुडे, और उन्होंने साथ साथ ही हुकूमत से मुतालबा किया है कि फैक्ट फाइंडिंग के लिए जुडिशियल कमीशन जो है वो बनाई जाए उनके इस केस को लेकर। साथ साथ आज वजीर आजम खान जो हैं, इमरान खान साहब, उन्होंने नौशहरा में जो ड्राई पोर्ट है उसकी इफ्तिताही तकरीब से खिताब किया, जिसमें उन्होंने एक बार फिर अपने अज़्म को दोहराते हुए कहा कि मेरी तमाम पॉलिसीज का मकसद निचले तबके को ऊपर लेकर जाना है, और कमजोर तबके के लिए उन्होंने कहा कि 190 बिलियन रुपीस का हम एहसास प्रोग्राम लाए हैं। हम इन तमाम एस्पेक्ट्स पर भी बात करेंगे, और इसके अलावा आगे चलते हुए हम बात करेंगे जो फेडरल मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब की जानिब से आज मीडिया टॉक में कहा गया कि मुस्लिम लीग नून में फूट पड़ी हुई है, ख्वाजा आसिफ को मीटिंग्स में भी नहीं बैठने दिया जा रहा, इस सूरत हाल का भी हम जायजा लेंगे, और फिर जो मुस्लिम लीग नून के अंदर की कश्मकश है उस पर भी कुछ ज़राए से हमें मालूम हुआ है कि जो टॉप लीडरशिप है इस वक्त नून लीग की, उनमें आपस में जो चपकलिश चल रही है और आपस में जो गर्मा गर्मी है वो देखने में आई है, ख्वाजा आसिफ और शाहिद खाकान अब्बासी साहब को लेकर हम उसको भी अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। और साथ साथ जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने नौशहरा में खिताब किया, क्या कहा उन्होंने, हम वो भी आपको सुनवाएंगे। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद ऑल दिस, हम आपको अपने ऑनरेबल पैनल का इंट्रोडक्शन करवाते चलें। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब उस्मान बसरा साहब, स्पोक पर्सन ऑफ पंजाब गवर्नमेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब नवाब यूसुफ तालपुर साहब, मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, और हमें कुछ देर में नून लीग की रिप्रेजेंटेशन भी ज्वाइन करेगी। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसा कि हमने कहा कि पहले हम आपको एग्जैक्टली सुनवा दें कि आज वजीर आजम इमरान खान साहब ने क्या कहा खिताब करते हुए नौशहरा में। लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट एंड देन वी विल गेट बैक टू अवर डिस्कशन हियर। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पैसा हमने एहसास प्रोग्राम में 190 अरब रुपया रखा है। इसके अंदर हम कर्जे दे रहे हैं नौजवानों को, सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में नौजवानों को कर्जे दे रहे हैं, हुनर सिखा रहे हैं, अपनी बिजनेसेस सेटअप करें। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं, 50,000 स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं नौजवानों को ताकि वो हायर एजुकेशन पे जा सके। और उसके अलावा जो हमारा हेल्थ कार्ड है, सारे इंशाल्लाह पाकिस्तान के गरीब खानदानों को हेल्थ कार्ड मिलेगा ताकि कोई भी गरीब घर उसको यह फिक्र ना हो कि वो अपने बच्चों का इलाज या अपने इलाज नहीं करवा सकता अगर बीमारी हो। 2020 में इंशाल्लाह एक हमने नौकरियां अपने नौजवानों को देने के लिए सारी पॉलिसीज बनानी है।
اور دوسرا ایک احساس پروگرام سے نچلے طبقے کی ہر قسم کی مدد کریں گے تاکہ نیچے سے لوگوں کو ہم اوپر اٹھا سکیں۔ اور انشاءاللہ 2020 وہ سال ہوگا جس میں پاکستان اپنے مقصد کے لیے جس کے لیے بنا تھا، ایک فلاحی ریاست کی طرف ایک عظیم قوم بننے کے لیے، 2020 وہ سال ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے وزیر اعظم کی بات سنی، اگر آپ ہمیں اجازت دیں تو ہم اپوزیشن سے سٹارٹ کرنا چاہیں گے۔ نواب یوسف تالپور صاحب، ابھی آپ نے وزیر اعظم سے سنا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 190 ارب روپے کا احساس پروگرام جو ہے وہ شروع کیا ہے، جس کے ذریعے ہم نچلے طبقے کو اوپر لے کر جائیں گے۔ اب سوال یہاں پر یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم نے جو یہ احساس پروگرام لانچ کیا ہے، اس سے تو صرف ایک حد تک ہی عوام کو فائدہ پہنچ سکتا ہے، جس میں کہ تمام لوور مڈل کلاس جو ہے یا جو لوور کلاس ہے وہ نہیں اس سے جو ہے بینیفٹ ہو پائے گی۔ تو پھر ایسی بہت بڑی سی تعداد ہے جو ابھی تک اس احساس پروگرام میں شامل نہیں ہو سکی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ احساس پروگرام اچھا انیشیٹو ہے، اٹ شوڈ بی دیئر، لیکن کیا یہ احساس پروگرام ہی کافی ہوگا نچلے طبقے کو اوپر پہنچانے میں یا اوپر لانے میں؟ یہ ایک افسوسناک نقل ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع ہوا تھا، جو بیسیکلی غریبوں کو اور غریب کی فیملیز کو یہ کہہ رہا تھا، اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس میں سے پھر 8 لاکھ 8.5 لاکھ لوگ نام نکال دیے گئے، یہ کہہ کر کہ بھائی چند سو افسران ہیں جن کے نام آ گئے ہیں۔ اگر افسران ہیں تو ان کو تو بھلے نام نکال دو، لیکن یہ 8.5 لاکھ لوگ غریب ہیں، اور یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے یہ واحد پروگرام ہے جس سے ورلڈ بینک ہوئی یا ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہوئی یا انٹرنیشنل جتنی آرگنائزیشن ہیں وہ سب اس کے سلسلے میں کہتی ہیں کہ یہ پیسے صحیح لوگوں تک جا رہے ہیں۔ تو اب ایسا پروگرام انہوں نے اس کو دیکھ کے شروع کیا ہے، جو غریبوں کی مدد ہو تو بھلے ہو، لیکن ایسے نہ ہو جس طرح سے پہلے دیکھا گیا اور سنا گیا کہ 50 لاکھ گھر دیے جا رہے ہیں، 1 کروڑ نوکریاں دی جا رہی ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ کال اور فیل ایک ہی ہونا چاہیے، ایسے نہیں کہ کال ایک ہو اور فیل کوئی دوسرا ہو۔ میں اس میں یہ گزارش کروں گا کہ ایسا پروگرام بھی ٹھیک ہے، لیکن جب بینظیر انکم سپورٹ پروگرام تھا تو اس کی اول تو کوئی ضرورت نہیں تھی، لیکن کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان کو اپنی کوئی بات کرنی تھی تو اس کی وجہ سے انہوں نے ایسا پروگرام کیا۔ یہ ہم عثمان بصرہ صاحب سے رسپانس لیتے ہیں کہ ہمیں کرنا تو یہ چاہیے کہ ہمیں وہ پروگرام ہونا چاہیے جو ہم اس پروگرام کے تحت پورے غریب عوام پاکستان کو اوپر اٹھائیں۔ Alright, لیکن یہاں پر جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے BISP، اس کے حوالے سے عثمان بصرہ صاحب، حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جب ریویو کیا گیا ان کینڈیڈیٹس کو جن کو کہ یہ فنڈز جا رہے تھے اس بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت، تو حکومت کے مطابق جو فائنڈنگز آئی ہیں اس میں گریڈ 17 سے گریڈ 21 تک کے جو افراد تھے وہ یا ان کے جو اہل خانہ تھے ان کو بھی یہ وظیفے بھیجے جا رہے تھے جو کہ ڈیزرونگ نہیں ہے۔ تو اب یہ 8.5 لاکھ افراد، جیسا کہ ابھی نواب یوسف صاحب نے کہا ہے کہ آپ لوگوں نے 8.5 لاکھ افراد کو جو ہے جو ڈیزرونگ تھے ان سے آپ نے یہ پیسہ جو ہے لے لیا ہے، تو یہ جو عمران خان صاحب آج یہ نئے ہمیں سکیمز یا جو پروگرامز ہیں وہ متعارف کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیا یہ بھی اسی طرح اینڈ اپ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے جیسا کہ ہمارے سامنے BISP کا پروگرام ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نیلم، آپ کا بہت شکریہ مدعو کرنے کے لیے۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ ابھی جو اپنے پرائم منسٹر کو آپ سن رہے تھے، پرائم منسٹر بہت زیادہ کنسرن ہے پاکستان کے اندر جو غریب اور غربت ہے، اس کے حوالے سے وہ معاشرے کے اندر جو غربت سے پسے ہوئے طبقات ہیں، جو بار بار اب تو ہم ٹیلی ویژن کے اوپر اتنی دفعہ اس پہ بات ہوئی ہے کہ اب تو یہ لوگوں کو حفظ ہو گئی ہیں یہ باتیں کہ پاکستان کی معیشت کا جو حال کیا گیا اور اس کا الٹیمیٹلی جو پاکستان کا ایک پاورٹی لائن سے نیچے کے، غربت کی لکیر سے نیچے کے لوگ تھے جو ان کی زندگی مشکل ہوئی، تو اس کو اپلفٹ کرنے کے لیے پرائم منسٹر بڑے کنسرن ہیں۔
نیلم، لاسٹ ٹائم جو میں آپ کے پروگرام میں آیا تھا اور ابھی تو یہ تو لسٹیں ہم نے ابھی جاری کی، تو میں نے آپ کے پروگرام میں یہ خبر دے کے گیا تھا اور آپ کو شاید یاد ہو میں نے کہا تھا کہ ہم میں تو وہاں پہ بھی گیا ہوں جہاں بینزین انکم سپورٹ پروگرام کا پیسہ لینے والے لوگ چیئرمین یو سیز ہیں، ناظم ہیں اور اپنے اپنے حلقے کے بہت بہت باثر لوگ ہیں، وہ لوگ بھی اس سے پیسہ لیتے رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ کس قدر دکھ اور کرب کی بات ہے کہ وہ خاتون پاکستان کی جو پاکستان مسلم دنیا کی پہلی ایک خاتون وزیر اعظم بنی بینظیر بھٹو، ایک بڑی خاتون تھی، بڑی سیاست کے اندر وہ ان کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکتا، اور ان کی پارٹی نے کیا ظلم کیا جی کہ وہ ان کے نام پہ شروع ہونے والے جو غریبوں کا ایک پروگرام تھا، مسکینوں کا پروگرام تھا، بیواؤں کا پروگرام تھا، جس نے ایک حقیقی معنوں میں پاورٹی سے لوگوں کو اوپر لے کے آنا تھا، جس کو ہم بھی ڈسمینٹل نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اور جب ہم نے صحت کارڈ کو تقسیم کرنے کا معاملہ آیا تو کیا شاندار آدمی جس کا نام عمران خان ہے، کیا زبردست بڑے قد کا آدمی ہے، جب ہم نے پارٹی میں مشاورت ہوئی اور ہم نے ان سے کہا کہ جی آپ ایک نیا ایک ڈیٹا بیس اٹھائیں جس میں ایک نئے لوگ شامل کریں، انہوں نے کہا نہیں، بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں کیونکہ آلریڈی ایک غریبوں کا ایک ڈیٹا اس کے اندر ہے، مسکینوں کا، بیواؤں کا اور پاورٹی لائن سے نیچے لوگوں کا، تو ہم اس کو اپنے جو ہیلتھ کارڈ ہیں ہم اس کو سیاسی بیس پہ نہیں دینا چاہتے کسی صورت بھی، ہم اس کو اصل میں غریبوں اور حق داروں کو دینا چاہتے ہیں۔ لیکن دیکھیے یہاں پہ کیا ہم سر پکڑے بیٹھے ہیں کہ ہم نے، یعنی پرائم منسٹر عمران خان نے نیک نیتی سے جس ڈیٹا کو اٹھایا اس کے اندر کون شامل ہیں؟ گریڈ 22 کے افسران، ان کی بیویاں، 17 کے افسران، ان کے بچے، گریڈ 19 کے بچے، اور اس میں 10,000 تو وہ لوگ شامل ہیں جنہوں نے بیرون ملک سفر کیا ہوا ہے۔ آپ یہ سوچئے کہ اس ملک کے اندر غربت کے نام کے اوپر، غریب کے نام کے اوپر جو کھلواڑ ہوتا رہا ہے، میرے پاس اس سے نرم الفاظ نہیں ہے کہ جو کھلواڑ ہوتا رہا ہے یہاں پہ۔ ابھی دیکھیے یہ ایک پچھلے وزیر اعظم صاحب تھے، انہوں نے ایک بچوں کو لبانے کے لیے یہاں پہ لیپ ٹاپ اسکیم شروع کی، اور لیپ ٹاپ اسکیم کے گھپلے ہی اتنے زیادہ ہیں کہ اس کے اوپر بھی ایک علیحدہ سے پروگرام کرنا پڑے گا۔ صاحب آپ کے جو پروگرامز لانچ ہو رہے ہیں، آپ کی بھی جو یہ پروگرامز لانچ ہو رہے ہیں، آبویسلی اس پر ہماری نظر رہے گی آگے جا کر۔ یہ تمام باتیں جیسے بی آئی ایس پی کے حوالے سے اب تقریباً 10 سال بعد جو ہے یہ انفارمیشن ڈسکلوز ہو رہی ہے، تو یہ جو آپ کے پروگرام اس وقت لانچ ہو رہے ہیں، آبویسلی بڑا ایک خوشگوار ماحول ہے اور ساری سب کچھ بہت اچھے طریقے سے بتایا جا رہا ہے، لیکن آگے جا کر کیا آپ اس کو جو ہے کنٹینیو رکھ سکیں گے، اور کیا رائٹ ڈیزرونگ پرسن جو ایک عام آدمی ہے جو کہ ڈیزرونگ ہے، کیا اس کو یہ ریلیف ملے گا جو کہ ملنا چاہیے؟ اور پھر جو ہمارے سامنے ان امپلائمنٹ کے ساتھ فگرز آ رہے ہیں، اور ہمیں وزیر اعظم بار بار ان امپلائمنٹ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے بھی نظر آیا، آج بھی انہوں نے ان امپلائمنٹ کو فوکس کیا، کل کے اپنے خطاب میں بھی وہ ان امپلائمنٹ پر بات کر رہے تھے، تو یہ آپ روزگار میں آپ امپروومنٹ کیسے لائیں گے اگر آپ صرف ہینڈ اوور کرتے رہے فنڈز ہی لوگوں کو؟ دیکھیے نیلم، ایک چیز تو آپ ماشاء اللہ سب کے سب پوری قوم کے سامنے ہے کہ وزیر اعظم کا فوکس کیا ہے۔ وزیر اعظم کا فوکس یہ ہے کہ ہم پاکستان کے اندر ہنر مند لوگ پیدا کریں، اپنی جو یوتھ ہے، دیکھیں کتنا وہ ایک ایسا آدمی ہے جو دیوار سے پیچھے دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو سیاسی اوسٹینٹیشن، جو پولیٹیکل اوسٹینٹیشن، سیاسی شعبدہ بازی سے اوپر کا آدمی ہے۔ دیکھیے انہوں نے جو پروگرام انیشیٹ کیا ہے جس میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس میں اتنے اربہ ارب روپیہ لگائیں گے پاکستان کی اس یوتھ کو جو دنیا میں دوسرے نمبر پہ بڑی یوتھ کا ایک چنک ہے پاکستان کے اندر، ان کو ہم ہنر سکھائیں۔ جب ہم ان کو ہنر سکھائیں گے تو الٹیمیٹلی جو آپ کی جاب کریشن ہے وہ تو ہنر مند لوگوں کے لیے ہوتی ہے۔ اب آپ کا یہ سوال بڑا صائب ہے کہ ہم یہ کریں گے کیسے؟ دیکھیے پوری دنیا آپ کے وزیر اعظم کی کریڈیبلٹی، ان کی فائنینشیل کریڈیبلٹی اور ان کی اسٹیٹسمینشپ کو مانتی ہے۔ آپ پورا سال ہم نے 2019 کا میڈیا نے ہم پہ بڑی زیادہ تنقید بھی کی اور بہت حد تک وہ ناجائز نہیں تھی، لیکن ہم نے اپنی قوم سے پورا سچ بولا پرائم منسٹر نے، اور وزیر اعظم کی ٹیم نے معاشیات کی یہاں 18-18 گھنٹے کام کر کے 2019 کے اندر آپ کو ریوائیو کر کے دی، آپ کی سٹاک ایکسچینج مارکیٹ ریوائیو کر کے دی، آپ کو ایز آف ڈوئنگ بزنس میں آپ کے 28 پوائنٹ اوپر چلے گئے، آپ کی ایکسپورٹس کو ایکسپینڈ کیا، آپ کی جو صرف آپ کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ ہے 26 پوائنٹ۔ آلرائٹ، یہ ٹھیک، یہاں پر ہم آگے کی جانب بھی بڑھیں گے اور جو نیشنل اسمبلی کا ماحول ہے اس پر بھی بات کریں گے۔ سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز سے ان کا تعلق ہے، آپ سے شروع کر لیتے ہیں۔ غوث محمد خان نیازی صاحب، نیشنل اسمبلی میں آج 6 بلز جو ہیں ان کو پاس کیا جاتا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ایوان میں ماحول بڑا خوشگوار نظر آ رہا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، اور انفیکٹ حکومت نے جو اپوزیشن کی تجاویز ہیں وہ بھی قبول کرتے ہوئے نیب کے جو 6 ترمیمی آرڈیننس تھے وہ واپس لے لیے۔ تو اب سوالات یہاں پر ہر حوالے سے اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا نیب آرڈیننس پر
حکومت اپوزیشن کی تجاویز شامل کرے گی، اور یا یہ کہ جو یہ فلیکسیبلٹی دکھائی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے اور اپوزیشن کی جانب سے بھی، تو کیا کسی قسم کا غیر اعلانیہ این آر او یا انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان؟ ہماری لائن ڈراپ ہو گئی ہے، ہم نواب یوسف تالپور صاحب آپ سے ہی یہ سوال جو ہے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ جو ماحول ہے اس وقت نیشنل اسمبلی میں، وچ از گڈ، ہم نے دیکھتے ہیں کہ آج 6 بلز جو ہیں وہ پاس ہوئے ہیں، اور ہم نے آپ کے سامنے بلز کے نام بھی رکھے ہیں، زینب الرٹ بل جو ہے اٹس اے ویری سگنیفیکنٹ بل، اور بہت اچھی بات ہے کہ یہ اس کو پاس کیا گیا ہے، لیکن اس ورکنگ ریلیشن شپ کو دیکھتے ہوئے جو کہ اس وقت نظر آ رہا ہے، یہ بات پھر کیوں اٹھائی جا رہی ہے کہ کیا کسی قسم کا غیر اعلانیہ این آر او ہو چکا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان؟ کیا اپوزیشن جو ہے اس کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے حکومت کے ساتھ؟ میں اسمبلی کا جواب بہت ہی مختصر دوں گا کہ بھائی اپوزیشن نے جس طرح سے گورنمنٹ کا لایا ہوا آرمی ایکٹ کا بل منظور کیا، میرے خیال میں اس کے بعد یہ جتنی کنسیشنز ملی جا رہی ہیں یا جو آرڈیننسز وتھڈرا ہو رہے ہیں، تو سب ظاہر ہے ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے بٹوین دا اپوزیشن اینڈ دا گورنمنٹ، اور یہ ایک اچھی چیز بھی ہے، لیکن اپوزیشن کو اپنا اپوزیشن کا رول ادا کرنا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ مطلب ہے کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ کر کے آدمی اس کے اوپر، وہ کافی چیزیں ہیں میپ کے قوانین ہیں اور دوسرے بھی آرڈیننسز جو 6 کے 6 وتھڈرا ہوئے ہیں، اور 3 آرڈیننسز کے جو وتھڈرا نہیں ہوئے اور وہ ہیں، تو اس میں اپوزیشن کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے انڈرسٹینڈنگ ان چیزوں کے اوپر، میں کچھ کہہ نہیں سکتا، میں یہی کہوں گا، باقی جہاں تک پہلے بات میرے دوست نے کی میں اس کے حوالے سے یہ ضرور کہوں گا کہ جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی 10,000 لوگ ایسے نکلے اس میں سے جن کی فارن ٹرپس تھیں، کہنے کے لیے تو آدمی بہت کچھ کہہ سکتا ہے، اگر میرے بھائی میرے دوست 10,000 لوگ فارن ٹرپس والے دکھا لیں جن کے نام بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں تھے، میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ میں سیاست ہی چھوڑ دوں گا، یہ بات کرنے کی ایک ہوتی ہے، دینے کی اچھی ہوتی ہے، ہاں البتہ یہ چیزیں جو اٹھا رہے ہیں ابھی کیے ہیں پرائم منسٹر صاحب نے، جس میں یوتھ کی بات ہے یا یہ چیزیں ہیں، وہ اچھی چیزیں ہیں، لیکن ایسے نہ ہو کہ یہ اچھی چیزیں دکھا کر، یہ خود پرائم منسٹر صاحب کہہ چکے ہیں کہ یو ٹرن لینا کوئی ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ جو بھی کچھ پرائم منسٹر عمران خان نے اقتدار سے آنے سے پہلے جب ہمارے ساتھ اپوزیشن میں تھے، اس وقت جتنے بھی اس نے فیصلے کیے ہر ایشو کے اوپر، اب ان کا اسٹانس چینج ہو گیا ہے، دوسرا ہے، اور کہتے ہیں یو ٹرن لینا کوئی خراب بات نہیں ہے، میں البتہ اتنا ضرور عرض کروں گا کہ بھائی آدمی یو ٹرن نہیں لیتا، اگر کبھی کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ اپنا راستہ تھوڑا سا ہل جل کے جاتا منزل کی طرف ہے، منزل کو نہیں چھوڑتا، منزل ایک آدمی جب لیتا ہے پارٹی ہو اس کا منشور ہے، اس منشور کی طرف ہی جانا چاہیے، اس طریقے جو ہے وہ تبدیل ہو سکتی ہیں، وہ تبدیل کرتے رہیں، اس کے علاوہ بات یہ دیکھنے کی ہے کہ بھائی ہم کچھ بھی کر لیں لیکن اتنے بھی پروگرام ہیں، لیکن جب تک عوام جو ہے ہماری، یہ ہم رسپانس لیں گے یہاں پر، آپ کا پرسپیکٹو آ گیا یہاں پر نواب یوسف تالپور صاحب، عثمان بسرا صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے یہاں پر، عثمان بسرا صاحب جو ہم نے ابھی یہ کوسچن سامنے رکھا کہ بڑا ایک ہارمونی نظر آ رہی ہے اور ایک ورکنگ ریلیشن شپ نظر آ رہا ہے نیشنل اسمبلی میں، وچ از اے گڈ پریسیڈنٹ، نئے سال کی شروعات جو ہے آغاز ہی اچھا ہوا ہے اب، لیکن پھر ایسا اوور نائٹ کیا ہو گیا ہے، ایسا کیا معجزہ ہو گیا کہ حکومت پر کس قسم کا دباؤ کہا جائے کہ اس وقت موجود ہے کہ آپ لوگوں نے اپوزیشن کے کہنے پر اپنے ہی پیش کردہ جو آرڈیننس ہے
वो आप वापस लेने को तैयार हो गए हैं, और फिर हम देख रहे हैं कि जो रीसेंट प्राइम मिनिस्टर के खिताबात हो रहे हैं पब्लिक गैदरिंग्स में, वो किसी किस्म का ऑपोजिशन को तनकीद का निशाना नहीं बना रहे। पहले वो कहते थे कि नहीं छोड़ूंगा, और नैब के हवाले से, गिरफ्तारियों के हवाले से, लेकिन अब किसी किस्म की तनकीद जो है उनके खिताबात में नजर नहीं आ रही है। तो फिर इससे क्या ये जो परसेप्शन डेवलप होती जा रही है कि फिर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक गैर ऐलानिया जो है किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है? देखिए नीलम, हम तो जब जब से ये पार्लियामेंट अपने वजूद के अंदर आई है 2018 के इलेक्शन के बाद, हम तो तब से ही, जब से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो इलेक्ट हुए, तो उन्होंने अपनी पहली स्पीच के अंदर ये बात जो है उसको बड़ा बबांगे दोहल कहा था कि वो पार्लियामेंट सुप्रामेसी पर ना सिर्फ बिलीव रखते हैं बल्कि इसको प्रैक्टिकली करके दिखाना चाहते हैं। और इसके लिए उन्होंने सबसे पहले अपने आप को पेश किया कि मैं एज अ प्राइम मिनिस्टर जो है कोशिश करूंगा कि महीने में दो दफ़ा पार्लियामेंट के अंदर आऊं ताकि पार्लियामेंट जो है इसको स्ट्रेंथन किया जा सके। लेकिन बड़ी बदकिस्मती ये हुई कि जब भी एक नैब का एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने एलिजली कह लें चलें एलिजली कह लें कि जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर लूट मार की थी, जिन पर करप्शन के इल्ज़ाम थे, जो एसेट बियॉन्ड द मीन्स के जुमरे में आते थे, तो ऑपोजिशन ने बड़ी बदकिस्मती रही कि अपोजिशन ने पार्लियामेंट के फ्लोर को इस्तेमाल किया नंबर वन प्रोडक्शन ऑर्डर के हुसूल के लिए। आप मुझे बताइए कि कोई एक इजलास में आपको, शायद ही ये जो अभी इजलास हुआ है इसके अंदर भी जो बैठ के इसमें रूल ऑफ बिजनेस को तय किया गया है स्पीकर के पास बैठ के, ये पहली दफा हुआ है कि ये, क्योंकि ऑलरेडी सबके प्रोडक्शन ऑर्डर आ गए हुए थे इसलिए अपोजिशन ने इसके ऊपर शोर नहीं किया। वरना बदकिस्मती ये रही कि अपोजिशन के अंदर बड़े सीनियर किस्म के पॉलिटिशियन है, सीजनल लोग हैं जो पार्लियामेंट की सुप्रामेसी को अमलन देखना चाहते हैं, लेकिन सारी की सारी अपोजिशन, पहले शहबाज शरीफ को जी आप पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बनाएं वरना पार्लियामेंट नहीं चलने देंगे, अब आप फलाने साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर दें वरना पार्लियामेंट नहीं चलने देंगे, यहां कानून साजी नहीं होने देंगे। अब एक बड़ी अच्छी चीज है कि हमने इनको समझाया है हुकूमत ने कि देखिए मुकन्नना का असल काम है जो आपको लोग वोट देके हमें और आपको भेजते हैं असेंबलियों के अंदर, तो लोग पार्लियामेंट से तवक्को कर रहे हैं कि लोगों की जिंदगियों में बेहतरी लाने की कानून को आप यहां पास करें, उसके ऊपर बहस करें, ना कि ये हो कि आप अपोजिशन के लीडर हैं यहां पे और आप 72 मिनट खड़े होके तो नैब को लताड़ते रहें। तो अच्छी बात यह है कि अपोजिशन ने इसको अंडरस्टैंड किया है कि पार्लियामेंट को उसके असल काम यानी मुकन्नना का जो काम है, जो कानून साजी का काम है, जो आइन के अंदर मजीद आसानियां पैदा करने का काम है, उसको समझा है, और हम इसको बड़ी फरागदिली से कह रहे हैं। लेकिन इसको अगर अगर आप ये देखें नीलम, आप उस्मान बसरा साहब, लेकिन उस्मान बसरा साहब, जब पहले इस किस्म का माहौल हो कि एक तरफ हमें वो अपोजिशन नजर आ रही हो जो कि वजीर आजम को कहे कि ये सिलेक्टेड वजीर आजम है और ये कठपुतली वजीर आजम है, और वो वजीर आजम जो कि अपोजिशन को कहे कि इनको छोड़ूंगा नहीं, और जो है इस किस्म की दोनों जानब से रिस्पॉन्स नजर आ रहे हैं, और अब ऑल ऑफ अ सडन दोनों जानब से जो है एक तरह से कहा जा रहा है कि स्टेप बैक किया गया है और फिर आगे प्रोसीड किया जा रहा है, तो ये यही सवाल उठाया जा रहा है कि फिर ऐसा क्या हुआ है कि दोनों जानब से जो है इस वक्त जिसे कहना चाहिए कि थोड़ी सी एहतियात होती भी नजर आ रही है, तो क्या किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है इन अ पॉजिटिव डायरेक्शन, अगर इस हवाले से बात कर ली जाए? देखिए नीलम, मैं आपको पूरी ईमान और इकान से ये बात बता रहा हूँ कि मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कैमरे की स्क्रीन और आपके टेलीविजन स्क्रीन से पीछे से भी जानता हूँ, और आप भी बड़ी हद तक उनसे वाकिफ़ हैं, बड़ी लंबे अरसे से आप भी उनको कवर करती रहीं और उनके सोलो इंटरव्यू प्रोग्राम करती रहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान की जो एक उनकी अंडरस्टैंडिंग है ना, उसके अंदर किसी सूरत भी कोई डील की चीज़ शामिल ही नहीं है, वो डील किसी का हिस्सा नहीं बन सकते। अभी अगले रोज़ उन्होंने बड़ी बबांगे दोहल और बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में ये बात करी कि वो किसी सूरत भी एहतसाब के अमल से पीछे नहीं हटेंगे। अगर अपोजिशन ये समझती है कि एहतसाब के अमल से हुकूमत पीछे हट जाए और पार्लियामेंट को चलने देंगे, तो हम ये इस पे यकीन रखते हैं कि ये पाकिस्तान के लोगों के साथ हमदर्दी नहीं बल्कि जुल्म है। पाकिस्तान के लोग जो हैं वो चाहते हैं कि पार्लियामेंट चले लेकिन एहतसाब हो। पाकिस्तान का मसला ये ऑर्डिनेंस अमेंडमेंट बिल आ रहा है, उसमें रिलीफ तो दोनों को मिलेगा, जो अमेंडमेंट्स की जा रही है नैब लॉज में, उसमें रिलीफ तो बेनिफिशरी तो आप दोनों होंगे, हुकूमती गुजरा भी और अपोजिशन भी। बहरहाल मूविंग ऑन, हमें गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब ने ज्वाइन कर लिया है। सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब, ये बताइएगा कि हमें इस वक्त अपोजिशन हुकूमत के साथ तो बड़े अच्छे तरीके से आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है, लेजिस्लेशन हो रही है विच इज़ गुड, लेकिन नून लीग के अपने अंदर जो है जो इतलात आ रही हैं कि आपके अपने अंदर जो है जो सीनियर लीडरशिप लेवल है वहाँ पर जो है डिवाइड होती हुई भी नजर
آ رہی ہے. اطلاعات کے مطابق سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ جو خواجہ آصف صاحب ہیں ان کے اور شاہد خاقان عباسی کے درمیان جو ہے شدید کھچاؤ جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آیا ہے, اور یہ جو امینڈمنٹ بل ہے نیب کا یہی ریزن بنا ہے ان دونوں کے درمیان اس سینسٹیویٹی کا. اور پھر جو لندن میں سیشن ہوا تھا ایک ماہ پہلے, اس میں شاہد خاقان عباسی صاحب کو جو ہے اس نیب امینڈمنٹ بل کے فیصلے کو لے کر جو ہے کانفرنس میں نہیں لیا گیا, جس پر انہوں نے اپنی جو ہے انہوں نے اظہار کیا ہے اپنی ناراضگی کا. تو یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں نون لیگ کے اپنے اندر کے کیا کہنا چاہیے, کھچاؤ کہہ لیں یا کسی قسم کی ڈیوائیڈ کہہ لیں یا لڑائی کہہ لیں, ہم آپ کو سنوا دیں. فواد چودھری صاحب بھی اس بات کا ذکر کر رہے ہیں آج کے اپنی میڈیا ٹاک میں. لیٹس لسن ٹو دیٹ فرسٹ, دین یو کین ریسپونڈ بیک. اور پھر نون لیگ کے اندر اتنی بڑی لڑائی پڑ گئی ہے, اس کو بھی تو کسی نے سلجھانا ہے آگے. جتنی میرا خیال ہے اس وقت خواجہ آصف صاحب کے ساتھ ہو رہی ہے نون لیگ کے اندر, ان کو تو سنا ہے کہ وہ آج کل نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ آپ ہماری میٹنگوں میں بھی نہ بیٹھا کریں, تو آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے ان کی بات چیت جو ہے وہ آگے چلتی ہے. جی غوث محمد خان نیازی صاحب, کیا فرمائیے گا ان تمام خبروں کو لے کر؟ کیا واقعی میں کسی قسم کی جو ہے اندر نون لیگ میں جو دراڑیں پڑ رہی ہیں سینئر لیڈرشپ لیول پر؟ نیلم دیکھیں, یہ بات یہ ہے کہ مسلم لیگ ایک چھوٹی پارٹی بڑی پارٹی ہے, اور اس نے تین دفعہ ہمارے نوازشریف کا وزیر اعظم رہے ہیں اور سارے سلجھے ہوئے لوگ ہیں, لیکن اختلاف رائے تو پھر ہر پارٹی میں ہوتا ہے, اور ہماری پارٹی اختلاف رائے ہوتا ہے پھر ان کو سنا جاتا ہے. اس میں کچھ چونکہ ہماری قیادت میاں نوازشریف بیمار ہے, لندن ہے اور باقی ادھر ہے, تو چونکہ ایک اس طرح کا سیٹ اپ تھا کہ وہ ایک بیٹھ کر بیٹھ کے مشورہ کر لیتے تھے. ابھی ہماری لیڈرشپ کوئی جیلوں کے اندر ہے, کوئی ہیڈ کے پاس ہے, اور کوئی سمری میں آتی ہے, تو تھوڑا اس طرح کمیونیکیشن گیپ ہے. ادروائز کوئی سارے ایک پیج پہ ہیں اور سب کا متفق فیصلہ تھا. جو میاں نواز شریف صاحب کے جب میسج آ جاتے ہیں تو سارے اس کو فالو کرتے ہیں, ہاں وہ تجاویز سارے سب سے لیتے ہیں. لیکن وہ جو میسج آتا ہے اس حوالے سے جو کہا جا رہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی اور جو خواجہ آصف ہیں ان کے درمیان شدید کھچاؤ جو ہے وہ پیدا ہو چکا ہے, اور جو پارٹی کا آپ کا واٹس ایپ گروپ ہے اس میں بھی ان دونوں رہنماؤں کے درمیان کافی آرمی ایکٹ کو لے کر جو ہے گرما گرمی ہوئی, اور پھر اس کے بعد خواجہ آصف جو ہیں وہ واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, تو ان خبروں کا آپ پھر کس طرح سے کہیں گے؟ ڈینائی کریں گے یا ایسا کچھ ہو رہا ہے؟ جو سیشن ایک ماہ پہلے لندن میں ہوا تھا اس پارٹی سیشن کے فیصلے کو لے کر شاہد خاقان عباسی صاحب ناراض ہیں. دیکھو ایک سب سے بنا دیا جاتا ہے نا کہ جی ورکر اور کہ جی پارٹی میں دو گروپ ہیں, شہباز شریف کا اپنا گروپ ہے, میاں نواز شریف کا اپنا گروپ ہے, لیکن فیصلے تو پھر گروپ کوئی نہیں ہے, اس طرح سے رائے ہوتا ہے اور پھر سب جو میاں صاحب کا فیصلہ ہوتا ہے وہ سب مانتے ہیں. اور جب خواجہ پہلے چونکہ خواجہ صاحب نے کچھ ایسی باتیں کی اور شاید خاقان شاید یا حسن اقبال صاحب, شاید خاقان تو نہیں کہ حسن اقبال صاحب تھوڑے اس میں میرے علم یہ ہے کہ تھوڑے ناراض تھے کہ جی ان کو شاید پتہ نہیں تھا کہ شاید میاں صاحب نے, وہ شاید سمجھ رہے ہوں کہ شاید میاں صاحب سے پوچھے بغیر کیسے فیصلے ہو رہے ہیں, یقین کرائے گی. لیکن کل ہم دیکھتے ہیں یہاں پر غوث محمد خان نیازی صاحب اسی چپکلش کو لے کر اگر آگے ایک اور سوال ہے کہ کل ایک پروگرام میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو مسلم لیگ نواز کے زبیر حیات صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ آرمی ایکٹ امینڈمنٹ کے حوالے سے مریم نواز کو آن بورڈ لیا ہی نہیں گیا, یعنی کہ مریم نواز کو اعتماد میں لیا ہی نہیں گیا اس آرمی ایکٹ امینڈمنٹ کے حوالے سے, اور اس فیصلے سے انہیں آگاہ بھی نہیں کیا گیا. ہمارے لیڈر ہیں اور نائب صدر ہیں پارٹی کی, ظاہر وہ پاکستان میں جو چیزیں ہوتے ہیں ان کو ضرور پتہ ہوگا, ہو سکتا ہے ان کو اختلاف ضرور ہو, لیکن جو فیصلے ماننے کے جتنا میں پابند ہوں اتنی مریم نواز پہ پابند ہے, وہ کہ وہ نائب صدر ہیں, میں ان کو اپنا سینئر لیڈر سمجھتا ہوں, لیکن فیصلہ جو ہے وہ بڑے نیت صاحب کا ہوتا ہے اور وہ بھی پابند ہے ہماری طرح, اس خلاف اگر وہ. لیکن یہ کیسے پوسیبل ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو چاہے وہ نواز شریف کا ہو اور مریم نواز کو معلوم نہ ہو اور انہیں کانفرنس میں نہ لیا گیا, اور یہ سٹیٹمنٹ آنا زبیر حیات صاحب کی جانب سے جو کہ آپ کی سینئر لیڈرشپ کے سمجھے جاتے ہیں, اتنے سینئر ممبر آف نون لیگ کہہ رہے ہیں کہ جی مریم نواز کو ان کانفیڈنس ہی نہیں لیا گیا, تو یہ تو بڑا ایک الارمنگ سچویشن لگ رہی ہے کہ کیا نون لیگ کے اندر جو ہے اپنے اندر اندرونی کشمکش جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے, بریک سے واپس آ کر ہم اپنی ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین سٹے ود اس, ویل بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک.
ویلکم بیک ناظرین. آج ایک اور خوش آئین خبر جو سامنے آتی ہے وہ زینب الرٹ بل کا پاس ہونا ہے. اس کا ہم آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاتے چلے ناظرین کے قصور میں زیادتی کے بعد قتل ہونے والی معصوم بچی زینب کی دوسری برسی جو کہ آج ہے, اور آج قومی اسمبلی میں زینب الرٹ بل جو ہے وہ منظور کیا جاتا ہے. اس بل کے مطابق بچوں کے خلاف جرائم پر عمر قید اور زیادہ سے زیادہ 14 سال سزا, 10 لاکھ جرمانہ عائد کیا جائے گا, اور ان کیسز کو 3 ماہ کے اندر اندر سالو کیا جائے گا. اور اسی لا کے اندر جو لاپتہ بچے ہیں ان کی رپورٹ کے لیے زینب الرٹ ریکوری اینڈ ریسپانس ایجنسی جو ہے وہ قائم کی جائے گی. اب سوالات یہاں پر یہ اٹھ رہے ہیں, عثمان بصرہ صاحب حکومت سے ہی ہم پوچھ لیں اگر کہ یہ جو نیشنل اسمبلی سے منظور ہونے والے اس زینب الرٹ بل کی جو امپلیمنٹیشن ہے کیا وہ صرف اسلام آباد تک محدود ہے؟ اگر اس سوال کا جواب یس ہے تو آخر صرف اسلام آباد میں ہی کیوں لاگو ہوگا یہ قانون؟ آپ نیشنل لیول پر اس قانون کو کب لے کر آئیں گے؟ نیلم آپ نے مجھ سے پوچھا؟ جی عثمان بصرہ صاحب. اچھا سوری, آپ کی آواز اس پہلے ڈسٹورشن تھی. دیکھیں نیلم, میں آپ کے سوال کی طرف آنے سے پہلے کوئکلی پچھلے چنگ کے اندر جو بات ہو رہی تھی, آپ بھی کہہ رہی تھی کہ مسلم لیگ نون کے اندر جی مریم کو آن بورڈ نہیں لیا گیا. دیکھیں یہ جماعت جو ہے مسلم لیگ نون, یہ بڑے ایک ماہر مشاق لوگ ہیں. یہ بالکل پوری جماعت, یہ نواز شریف کا فیصلہ ہے اور پوری جماعت اس کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. یہ صرف فیوچر کے اندر لوگوں میں ایک واپسی, ایک کم بیک کرنے کے لیے ایک کھڑکی یہ کھول کے رکھنا چاہتے ہیں کہ فلاں آدمی کو کیونکہ انہوں نے لوپ میں نہیں رکھا تھا تو وہ فلاں آدمی اب آ کے یا خاتون آ کے آپ کے سامنے ایک نیا نیریٹو لے کھڑی ہوگی. ساری مسلم لیگ نون اس کے اوپر یکجا ہے, نواز شریف کے ساتھ مل کے انہوں نے آرمی ایکٹ میں ترمیمی بل کے اندر جو ووٹ دیا ہے پورا خاندان شریف خاندان اس کے اندر ایک پیج کے اوپر ہے, اور تمام لوگ اس کے اندر ایک پیج کے اوپر ہے. کوئی ان کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ آپ اس کو لکھ کے رکھ لیں. یہ ساری پالیٹکس کر رہے ہیں تاکہ آئندہ کے لیے کوئی آگے بڑھنے کے لیے نئے لوگوں کو سامنے لانے کے لیے. مریم کو کیونکہ آن بورڈ نہیں کیا تھا, اب مریم آ گئی ہیں دوبارہ پبلک کے اندر. مریم نواز بھی آن بورڈ ہیں, شہباز شریف بھی آن بورڈ ہیں, اور نواز شریف بھی آن بورڈ ہیں, اور تمام لوگ اس کے اوپر متفق ہیں. اب میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. دیکھیے کیونکہ قومی اسمبلی سے جب یہ بل پاس ہوا ہے تو یہ جو فیڈرل ایڈمنسٹریٹو ایریاز ہیں اس کے اندر اس کی ریچ ہوگی, لیگل اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے, اور یہ بل کو ایز اٹ از جو ہے ہم لے کے آئیں گے صوبوں کے اندر بھی, اور یہ پنجاب کے اندر بھی اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہم اس کو صوبے پنجاب کی جو صوبائی ہماری اسمبلی ہے وہاں سے بھی اس کو پاس کروائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ سب سے جو پازیٹیو بات یہ ہے کہ اچھی بات یہ ہے کہ اپوزیشن کی تمام جماعتیں جو ہیں ایٹ لیسٹ دیر آئے درست آئے یہ آ گئے ہیں, اور یہ پبلک انٹرسٹ کی جتنی بھی لیجسلیشنز ہیں, جتنی بھی امینڈمنٹس ہیں, جتنی بھی اس کے اندر ترامیم ہیں, وہ قانون سازی کے اندر حصہ لے رہے ہیں. میں دوبارہ یہ ہمارے جتنے بھی بڑے سینئر نواب یوسف تالپور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور نیازی صاحب بیٹھے, میں چاہتا ہوں کہ اگر اپنی اپنی جماعتوں کے پاس جب جائیں. عثمان بصرہ صاحب, آپ کے پاس کوئی ٹائم لائن ہے؟ آپ کے پاس آپ نے کیا کوئی ٹائم لائن اسٹریٹجائز کی ہے کہ اس زینب الرٹ بل کو کب تک آپ پنجاب میں بھی لے آئیں گے, سندھ میں بھی لے آئیں گے, کب تک آپ اس کو نیشنلائز کر دیں گے؟ کوئی ٹائم فریم رکھا ہے آپ نے؟ نیلم ابھی میرے پاس اس کی ٹائم لائن نہیں ہے کیونکہ میں اس کے اوپر کرنٹلی اپ ڈیٹ نہیں ہوں, اور جو ہی میرے پاس کوئی اپ ڈیٹ ہوگی میں آپ کو بتانے کی پوزیشن میں ہوں گا. اور میرے پاس کوئی اپ ڈیٹ نہ ہو یا کوئی خبر ہو نہ یا بات ہو نہ میری گرپ نہ ہو تو میں اس پہ بات نہیں کرتا. اٹس اے گڈ سٹارٹ کہ ایٹ لیسٹ سٹارٹ ہوا ہے اسلام آباد کے ایریا سے, بٹ وی وڈ ہوپ کہ یہ نیشنلائز لیول پر جو ہے ہمیں امپلیمنٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا. موونگ آن, یہاں پر غوث محمد خان نیازی صاحب, آج ہم دیکھتے ہیں کہ نیشنل اسمبلی میں رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ بڑے جوش سے قرآن پر ہاتھ رکھ کر اپنی بے گناہی کا جو ہے وہ اس سے متعلق خطاب کرتے ہیں, اور حکومت سے انہوں نے مطالبہ بھی کیا ہے. ہم آپ کو ایگزیکٹ سنوا دیتے ہیں, what did he say today and then we will get back to our discussion here. کہ اس پاک کلام کو گواہ بنا کے اور رب ذوالجلال کے نام جو چھت پہ لکھے ہیں اور اس کے نیچے میں بھی کھڑا ہوں اور آپ بھی جو ہے وہ موجود ہیں, میں ان کو گواہ بنا کے یہ بات کرتا ہوں کہ یہ فیکٹس میں میں اگر ایک لفظ بھی جو ہے وہ غلط کہوں تو اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب میرے اوپر جو ہے وہ نازل ہو. ڈپٹی ڈائریکٹر ANF وہ مجھے ملا تک نہیں, اس نے میرے سے بات تک نہیں کی. یہاں پہ بات تو یہ ہوئی نا کہ جی وہ بیگ سے رانا صاحب جو ہے وہ اٹھا کے جو ہے وہ ہیروئن جو ہے وہ برآمد کروا رہے ہیں, ہمارے پاس ویڈیو موجود ہے, وہ ویڈیو یہاں پہ لے آئے اس معزز ایوان میں جو اراکین بیٹھے ہیں آپ کو دکھا دے تو پھر میرا کوئی کیس نہیں. کسی نے میرے ساتھ کوئی بات نہیں, کوئی تفتیش نہیں ہوئی, کوئی وہاں پہ جو ہے وہ بات نہیں ہوئی. اور اگلے دن صبح جب مجھے عدالت میں پیش کیا گیا
تو وہاں جا کے معلوم ہوا کہ جی ساتھ جو ہے وہ 15 کلو ہیروئن بھی ہے. چلان تو پیش ہو چکا ہے اس میں. اب 15 کلو ہیروئن جو ہے وہ انہوں نے اپنے گودام سے ڈالی ہے. میرا حکومت سے مطالبہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن فار فیکٹ فائنڈنگ جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر بنایا جائے. آج بات ہوئی, منڈے کو انشاءاللہ شہریار افریدی آ کے اے این ایف کا جو موقف ہے وہ یہاں پہ بیان کر لیں گے. لیکن 5-6 سوال میں بھی ان سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہاں پہ جب رانا ثناء اللہ صاحب کی ضمانت ہو گئی تو پوری پاکستان کے اندر اے این ایف جس کا 90% سے زیادہ سکسیس ریٹ ہے جو کیسز انہوں نے بنائے ہیں, ایک ادارے کو ٹارگٹ کیا گیا, لیکن ان کے اوپر جو سوال تھے وہ ہم نے نہیں اٹھائے تھے. کیا ہم ماڈل ٹاؤن کا ثانیہ بھول گئے کہ جس بے دردی سے خواتین کو اور بچے کو گولیاں مار کے شہید کیا گیا, کیا ہم بھول گئے؟ آلرائٹ, غوث محمد خان نیازی صاحب, آپ کو ہم نے سنوایا. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جتنے دن میں اریسٹ میں رہا کسی قسم کے انویسٹیگیٹو آفیسر نے آ کر مجھ سے کسی قسم کی کوئی تفتیش نہیں کی, اور پھر حکومت نے اپنے گودام سے 15 کلو ہیروئن جو ہے وہ نکال کر مجھ پر ڈال دی. اب یہاں پر کافی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ابھی کیس جو ہے وہ عدالت میں ہے لیکن ٹرائل شروع نہیں ہو سکا ہے, اور پھر کیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حکومت نے یا اے این ایف کو اگر اس ادارے کو لے آیا جائے تو وہ پھر کیا بلڈ اپ کریں گے اپنے اس کیس کو لے کر, وہ بلڈ اپ نہیں کر سکے اس چیز کو, اس کیس کو؟ ایک بات واضح ہو گئی ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسمبلی میں جو جس رانا صاحب نے یہ تقریر کی تو رانا صاحب نے جو حکومتی ممبر تھے ان کے اندر منہ کر کے کہا کہ کیا آپ میرے ساتھ ہیں, تو وہاں سے 4-5 ان کے ممبر کھڑے ہو گئے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ حق پر ہیں, اور یہ ہماری خراکی پتہ ہے اور یہی چیز کو ہم سمجھتے ہیں, اور یہ چیز ہم 1.5 سال سے سونا تھا کہ ہمارے اوپر جو ہے 40 کیس بنائے جا رہے ہیں, اور یہ احتساب کے نام پر جو یہ انتقام ہو رہا ہے یہ ہمارے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے, اور ہمیں اور اس پہ ہم کامیاب ہوئے. حکومتی 4 ممبر ہے, کوئی حکومت کی اتحادی ایم کیو ایم سے اور جو جی ڈی اے سے اور دوسرے جو بلوچستان سے اثر بھوتانی صاحب, سارے جو حکومتی جو ہے نمائندے ایم ایل اے ہیں وہ سارے رانا صاحب کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے. تو یہ ہماری خاکی پتہ ہے, اور یہی رانا صاحب چاہتے تھے. میں رانا صاحب سے ظاہر طور ملا ہوں, جو انہوں نے آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جس طرح ان پہ ظلم کیا گیا اور ان کو ہمیں ننگے فرش پہ سلایا گیا, اور پھر خیر چوٹیاں تھیں اور وہاں کانوں میں کاٹن دیکھ کے سوتے تھے. تو آپ دیکھیں کس ملک میں ہو کیا رہا ہے. اب حکومت کو احساس ہو گیا ہے کہ جو حکومت جو تعاون کر رہے ہیں, ہم تو پہلے تعاون کرتے تھے, ان کا یہ رویہ تھا کہ ایک ہی سانس میں 8 کے 8 جو ہے آرڈیننس لا کے تو پاس کرا دیتے تھے بغیر اس ریگولیشن فالو کیے ہوئے. اب ان کو احساس ہو گیا کہ نہ ہمارے سے معیشت چل رہی ہے, نہ ہمارے سے اسمبلی چل رہی ہے, نہ ملک کا کوئی مطلب ہے کوئی باہر کی جو امریکہ دوسرا ہمیں کوئی اعتماد کرتے, ہمیں دنیا نکما سمجھنے لگی. دیکھو امریکہ سے ہمیں بڑا دکھ ہوا ہے کہ آلرائٹ, ہم حکومت کا گورنمنٹ کا رسپانس لیں گے, لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی چاہیے تھا, ٹھیک ہے جو ان کے ساتھ جاتی ہوئی ہے اس کو پروف کرنے کے لیے وہ آ کر میڈیا ٹاک کرے, بٹ وہ اسمبلی سیشن ختم ہونے کے بعد باہر جا کر بات کر لیتے. نیشنل اسمبلی کا ٹائم جو آبویسلی وہ پبلک ایشوز کے لیے رکھنا چاہیے, اپنے کیسز کو پروسیکیوٹ کرنے کے لیے نہیں استعمال کرنا چاہیے. عثمان بصرہ صاحب کیا فرمائیے گا, رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ کئی میڈیا فورمز پر اور پھر آج نیشنل اسمبلی پر اپنی بے گناہی کا اظہار کر چکے ہیں, ہم سب دیکھ رہے ہیں پچھلے کچھ دنوں سے, اور اب وہ حکومت سے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ فیکٹ فائنڈنگ کے لیے ان کے کیس میں جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنایا جائے. تو کیا رانا ثناء اللہ صاحب کے اس مطالبے پر جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنایا جائے گا؟ دیکھیے نیلم, میں تو قانون کا بھی طالب علم ہوں, اور مجھے یہ سن کے بڑی ایک میں ورتہ حیرت میں پڑا ہوں کہ یہ وہ پارلیمان کا تقدس کی بات کرتے ہیں آپ, یعنی کہ کسی کے اوپر نیب کا کیس ہے تو وہ کہہ رہا ہے میں پارلیمان میں جا کے نیب کو لتاڑوں گا, کسی کے اوپر ہیروئن سمگلنگ کا کیس ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں آ گیا ہوں پارلیمان کے اندر پروڈکشن آرڈر لے کے, تو اب میں یہاں پہ لتاڑوں گا ان کو, ضمانت لے کے میں آ گیا ہوں. دیکھیے ہمارے جو ادارے ہیں, ہم نے اپنے اداروں کو اسٹرینتھن کرنا ہے, انڈیویجول کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اور یہ کسی صورت بھی یہ بات جو ہے اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ قرآن کو لے آئیں پالیٹکس کے اندر. اس کا مطلب ہے کہ جو کل کو وہ اپنا سندھ کے اندر ذوالفقار مرزا صاحب قرآن اٹھا کے پریس کانفرنس کیا کرتے تھے کہ زرداری نے اپنی بیوی کو قتل کروایا بے نظیر کو, زرداری جو ہے وہ ایک مافیا ہے, زرداری سندھ کے اندر عزیر بلو. اس کیس کو اگر دیکھا جائے عثمان بصرہ صاحب, اس کیس کو اگر دیکھا جائے تو ہم نے یہ بھی دیکھا تھا
कि जिस किस्म की ब्रीफिंग्स दी गई थी, प्रेसर्स हुई थी राणा सनाउल्लाह साहब के अरेस्ट के बाद, शहरयार आफरीदी के साथ हम देखते हैं कि DGNF बैठे हुए हैं, एक टू स्टार सिटिंग जनरल बैठकर बात कर रहा है फुटेजेस की, वीडियोस की, और अब जो है ये चीज बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे बबल बर्स्ट हो गया है। तो सवाल तो उठते हैं कि कहां क्या लैकिंग्स हैं। नीलम देखिए सवाल, लेकिन जिस फोरम पे सवाल उठाए जा रहे हैं इस केस को लेकर, वो एक अपने अंदर सवालिया निशान है। आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। देखिए नीलम, ये सारे सवाल जो है एक्यूज की तरफ से उठ रहे हैं, एनएफ का पॉइंट ऑफ व्यू बताएंगे। ये सारे सवाल जो हैं नीलम, मैं बड़े भारी दिल के साथ कह रहा हूं कि ये रवश हमारी ठीक नहीं रही इस केस के अंदर। मीडिया के ऊपर बैठ के पाकिस्तान के मोहतबरतरीन इदारे, आप खुद कह रही हैं कि टू स्टार जनरल बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो लेट द ये एविडेंस की स्टेज आने दीजिए ना जी, मेन ट्रायल चलने दें। अगर ज़रा सनाउल्लाह के खिलाफ उनके पास कोई सबूत नहीं होगा तो उनकी सुबकी होगी, पूरा पाकिस्तान देखेगा कि एएनएफ जो है उनके पास सबूत नहीं थे और केस जो बोगस था। लेकिन लेट द रियल टाइम कम जी, ये सारा मीडिया ट्रायल मुस्लिम लीग नून की ने जो इनका एक बार टैक्टिक्स में चलाया है, बैठा और क्यों बैठकर उसकी प्रेजेंस में वो बातें कही गई जो कि बाद में आप वो इदारा खुद ही प्रूव नहीं कर पाया। देखिए नीलम, अभी तो स्टेज नहीं आई प्रूव करने की। देखिए लेट मी से दिस नीलम, देखिए लेट मी से दिस, आई एम अ लॉयर जी, मैं एविडेंसेस अभी तक नहीं, बिल्कुल नहीं। हम इसको काफी बहस हो चुकी है, हमारा आज का ये टॉपिक भी नहीं है। उन एविडेंसेस में कहीं किसी किस्म की कोई वीडियो नहीं सबमिट करवाई अभी गई। एविडेंस की स्टेज नहीं आई नीलम, वीडियो और फुटेज की बहस नीलम, एविडेंस की स्टेज नहीं आई अभी। नीलम आप इसको अंडरस्टैंड कीजिए कि एविडेंस की स्टेज अभी नहीं आई। एविडेंस रिकॉर्ड होता है, जब मेन ट्रायल चलेगा तो उसके अंदर एविडेंस आता है, उससे पहले जो बेल स्टेज के ऊपर एविडेंस नहीं लेके आते हैं और कभी किसी केस के अंदर। असल में जो इसके अंदर सवाल उठाने वाला वो ये है कि इतनी मकदार के अंदर जब हेरोइन रिकवर होती है 98% केसेस में जमानत नहीं मिलती है। वहां पर अगर ट्रायल कोर्ट में सबमिट किए गए हैं जो एविडेंसेस इस वक्त सबमिट हो गए हैं एएनएफ की जानिब से, आगे जाकर मजीद उसमें कोई चीज एड ऑन नहीं हो सकती। ये जब मेरी बात हुई थी ये मुझे बताया गया था। बहरहाल हमारे शो का वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है। हम बहुत बहुत शुक्रिया उस्मान बसरा साहब, गौस मोहम्मद खान याजी साहब, नवाब यूसुफ तालपुर साहब हमें ज्वाइन करने का। नाज़रीन चलते चलते आपको बताते चलें कि जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट है उसने नरेंद्र मोदी एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से आजादी इजहार को दबाने के लिए जो इंप्लीमेंट की गई थी दफा 144, उसको गैर कानूनी करार दे दिया है। और उसने कहा है कि अपने फैसले में जो सुप्रीम कोर्ट है वो कह रही है भारती कि कोई शक नहीं कि जमहूरी निजाम में इजहार राय की आजादी अहम होती है और इसके तहत जो इंटरनेट तक एक्सेस है वो एक बेसिक ह्यूमन राइट है, बुनियादी हकूक में शामिल है। इस वजह से जो ऑक्यूपाइड कश्मीर में इंटरनेट बंद है उसको इलीगल करार दिया है, उस पाबंदी को, इंटरनेट की पाबंदी को इलीगल करार दिया है। और ये भी कहा गया है कि इख्तलाफ राय को दबाने के लिए दफा 144 को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, सी ऑल टुमारो नाइट, अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड गुड नाइट।